अस्सलाम अलैकुम दोस्तों, इन्फो घर की टीम की जानिब से मैं हूं मोहम्मद काशिफ। नजरियन एशिया दुनिया का सबसे बड़ा और सबसे ज्यादा आबादी वाला बर्र-ए-आज़म है। इसमें सबसे ज्यादा पुरकशिश लोग भी होते हैं। खूबसूरत ख्वातीन चीन और जापान जैसे ममालिक में मशहूर हैं। खूबसूरत पैनोरामा एशिया में बर्फ के तौदे का सिर्फ एक सिरा दिखाई देते हैं, खास तौर पर जब वहां नजर आने से कहीं ज्यादा पोशीदा खूबसूरती हो, चाहे देही इलाकों में हो और लोगों के दरमियान। फी अलहाल हम सबसे एशियाई ममालिक में खूबसूरत ख्वातीन की तलाश कर रहे हैं। अगरचे दुनिया खूबसूरत और दिलकश शक्लों से माला माल है, लेकिन इसके लिए अंदरूनी खूबसूरती का होना जरूरी है जो लोगों की परवाह करे। किसी दूसरी कौम की खूबसूरती का अददी लिहाज से मवाजना करने का कोई तरीका नहीं है। जैसा कि हम सब जानते हैं, दुनिया में बहुत सी जगहें हैं जहां हैरत अंगेज तौर पर खूबसूरत ख्वातीन हैं। इसमें तमाम यूरोपीय ममालिक, चंद एशियाई ममालिक, बर्र-ए-आज़म ऑस्ट्रेलिया और बर्र-ए-आज़म अमरीका शामिल हैं। ताहम हम आपको सबसे ज्यादा पुरकशिश ख्वातीन के साथ सरे फहरिस्त एशियाई ममालिक की फहरिस्त पेश करेंगे। नंबर 10, ताइवान। ताइवान की ख्वातीन इंतहाई पुरकशिश, मिलनसार और जिंदा दिल हैं। खूबसूरत ख्वातीन को पूरे मुल्क में देखा जा सकता है, टीवी प्रोग्रामों से लेकर सड़क पर चलने वाली लड़कियों तक। ये ख्वातीन इंतहाई फैशनेबल हैं और खुद को संभालना जानती हैं। वो पार्टी के लिए मेकअप करना जानते हैं और हकीकी जिंदगी में मुखालिफ जिन्स के हर नुक्ता नजर को अपनी तरफ मुतवज्जे कर सकते हैं। 9 नंबर, इंडोनेशिया। इंडोनेशिया न सिर्फ अपनी सकाफत और सियाहत के लिए जाना जाता है, बल्कि पुरकशिश ख्वातीन पैदा करने के लिए भी जाना जाता है। मुख्तलिफ कौमियतों और जुग्राफियाई पस मंजर की ख्वातीन की नुमाइंदगी की जाती है। इसके नतीजे में खूबसूरती की एक वसी रेंज देखी जा सकती है। लाओस की तरह इस एशियाई मुल्क में लड़कियां कुदरती हसन रखती हैं जो कॉस्मेटिक सर्जरी या कॉस्मेटिक्स से मुतासिर नहीं होती हैं। इस मुल्क की ख्वातीन ज़हीन, खुश अखलाक और शाइस्ता है। इंडोनेशिया में कई नस्ली गिरोह हैं जिनमें से हर एक की अपनी अलग खूबसूरती है। आपको जैतून, सियाह या भूरी रंगत वाली रंगीन खातून भी मिल सकती है। नंबर 8, चीन। चीन जो एक बड़ा इक्तिसादी गोलियते है, शानदार ख्वातीन को अपनी अलग कशिश के साथ पेश करता है। इनमें जापानी ख्वातीन की बारीक बीनी और जनूबी कोरिया की ख्वातीन की मेकअप की आला महारतों की कमी है। वजह यह है कि हॉलीवुड फिल्मों में चीनी चेहरे ज्यादा होते हैं। उनकी नाकाबिल यकीन हद तक नर्म जल्द, सफेद रंगत और खूबसूरत खुसूसियात हैं। लेकिन चीनी ख्वातीन सिर्फ खूबसूरत चेहरों से ज्यादा होती हैं, वो भी इंतहाई ज़हीन है। मुल्क के वसी रकबे और दुनिया की सबसे बड़ी आबादी की वजह से किसी को भी मुल्क के अंदर कहीं भी खूबसूरत मलिका मिल सकती है। नंबर 7, जनूबी कोरिया और शोबिस का मुतहर्रिक दायरा, जहां खूबसूरती के औसत मेयार बाकी दुनिया से ज्यादा है। जनूबी कोरिया हैरत अंगेज तौर पर बर्र-ए-आज़म की सबसे खूबसूरत ख्वातीन पर फख्र करता है। सफेद हमवार जल्द और पतला जिस्म खूबसूरती का मेयार है जो उन्हें किसी भी लिबास में पुरकशिश बनाता है। ख्वातीन मजबूत, खुद इन्हिसार और फ़ाल होती है। ये शानदार खूबसूरती, शाइस्ता बर्ताव और दिलकश मज़ा के साथ हाथ में जाता है तो वो लड़कों को पागल बना सकते हैं। उन्हें यूरोपीय और अमरीकी दोनों ही इंतहाई खूबसूरत, दिलकश और प्यारे के तौर पर देखते हैं। नंबर 6, जापान। जापानी ख्वातीन गैर मामूली तौर पर खूबसूरत होती हैं। वो हर वक्त मौजूदा फैशन और कॉस्मेटिक्स के रुझानात को बरकरार रखते हैं। जापानी सकाफत काफ़ी इजहार ख्याल करती है और वो अपनी भरपूर रवायात को जिंदा रखने के लिए पुरज़्म हैं, जो उनकी ख्वातीन को बाकी दुनिया से मुमताज़ करती। जापान में ख्वातीन हल्का मेकअप पहनना पसंद करती हैं और आला दर्जे के जेवरात के साथ रसाई हासिल करना पसंद करती हैं। यही वजह है कि वो बेऐब और मुसलसल सजीला दिखाई देती है। उनके नफीस ज़हूर के बावजूद ये ख्वातीन काफ़ी मेहरबान और खुश आमदीद हैं। उनकी खुसूसियात में से एक शाइस्तगी है जो सिर्फ जापानी ख्वातीन की कशिश में इजाफा करती है। आखिर में
یہ ایک ثقافتی حقیقت ہے کہ یہ خواتین اپنے مردوں کو بادشاہ جیسا محسوس کرنے کی کوشش کرتی ہیں، جس کی بہت سے مرد تعریف کرتے ہیں۔ یاد رکھنے کی ایک بات یہ ہے کہ ان کے خاندان اور قریبی دوست پہلے آتے ہیں، لہذا آپ کو پہلے ہونے کی فکر کرنے کی ضرورت نہیں ہوگی۔ نمبر 5، ویتنام میں خواتین کے ساتھ سب سے زیادہ انصاف کیا جاتا ہے۔ وہ اپنی قدرتی خوبصورتی اور عظیم اخلاقی معیارات کی وجہ سے ایشیا کی سب سے زیادہ نسوانی خوبصورتیوں میں سے ایک ہے۔ ان کی دوہری پلکوں کی وجہ سے ان کی اپیل کو اکثر بڑھایا جاتا ہے۔ ویتنامی خواتین میں نسائی رغبت ہوتی ہے جس کا مقابلہ کرنا مشکل ہوتا ہے۔ وہ ڈرپوک نہیں ہیں، لیکن وہ ہمدرد ہیں اور لڑکوں کا احترام کرنا جانتے ہیں۔ ان خوبصورتوں کی روپرور آنکھیں شمال میں قدرتی، چمکدار، سفید رنگ کی جلد ممکنہ طور پر فلپائن کے بعد دوسرے نمبر پر ہے۔ ویتنامی خواتین کی خوبصورتی اندر سے آتی ہے، یہ بیان کیا گیا ہے۔ وہ ظاہری شکل کے ساتھ ساتھ اپنی شریک حیات اور بچوں کے لیے اپنی اخلاقی قربانیوں میں بھی شاندار ہیں۔ نمبر 4، لاؤس۔ اس حقیقت کے باوجود کہ لاؤس ایشیا کے سب سے چھوٹے ممالک میں سے ایک ہے، اس کی خواتین شاندار ہیں۔ اگر آپ قدرتی خوبصورتی کا احترام کرتے ہیں تو آپ کو خوش ہونا چاہیے، کیونکہ لاؤس میں خواتین اپنی قدرتی خوبصورتی کی قدر کرتی ہیں اور ہر قسم کے جسم کو بڑھانے والی کاسمیٹک سرجری سے پرہیز کرتی ہیں۔ وہ بھی معمولی اور آرام دہ لباس پہننا چاہتے ہیں۔ لاؤس سے تعلق رکھنے والی خاتون ایک خوبصورت قمیض کے ساتھ سادہ پھولوں یا دیگر نمونوں کا لباس پہننے کا انتخاب کر سکتی ہے، جو زیادہ تر مواقع اور واقعات کے لیے اس سے مماثل ہو۔ مزید برآں، وہ خواتین حیرت انگیز شخصیت کی حامل ہیں۔ نمبر 3، بھارت۔ ہندوستان پراسرار خوبصورت خواتین کا گھر ہے جو ملک کی رغبت میں اضافہ کرتی ہیں۔ ملک کے دیگر حصوں کے برعکس بھوری جلد والی خواتین کی اکثریت ہے۔ اس کے نتیجے میں ان کی خوبصورتی بالکل دوسری صورت اختیار کر لیتی ہے۔ دوسرے ممالک ہندوستانی خواتین کی خوبصورت خصوصیات اور مجسمہ قد کے مثالی امتزاج کا مقابلہ نہیں کر سکتے۔ ہندوستان نے مقابلہ حسن کے چند انتہائی شاندار شرکاء تیار کیے۔ مثال کے طور پر ایشوریا رائے اپنی خوبصورتی اور خوبصورتی کے لیے پوری دنیا میں پہچانی جاتی ہے۔ کچھ امریکی مشہور شخصیات نے تو محبت کی اور ہندوستانی خواتین سے شادی کی۔ وہ بہت اچھے ڈانسر بھی ہیں اور انہیں اپنی ساڑی میں لپٹی کمر کو موہک انداز میں رول کرتے دیکھنا کسی بھی آدمی کو پیار کرنے کے لیے کافی ہے۔ نمبر 2، فلپائن کئی مس ورلڈ اور مس یونیورس کے فاتح پیدا کرنے کے لیے مشہور ہے۔ فلپائن میں خواتین اس لحاظ سے غیر معمولی ہیں کہ وہ نسلوں کا مرکب ہیں۔ نتیجے کے طور پر وہ چینی، جاپانی اور کوریائیوں سے مختلف ہیں۔ ان میں اکثر ٹینڈ کی جلد اور زیادہ پٹھوں کی ساخت دکھائی دیتی ہے۔ نتیجے کے طور پر ان کے جسم اور جبڑے گرنے والی مسکراہٹیں ہیں جو ان کو دیکھنے والے کو بھی مو لیتے ہیں۔ ان کی شخصیتیں بھی اتنی ہی متاثر کن ہیں۔ آپ اپنے آپ کو فلپائن کی بندش سے ایک عورت حاصل کر سکتے ہیں اگر آپ ایک غیر معمولی طور پر پرکشش ایشیائی خاتون سے ملاقات کرنا چاہتے ہیں جس میں ایک ولولہ انگیز جسم اور موہک مسکراہٹ ہے۔ نمبر 1، تھائی لینڈ، جو جنوبی ایشیا میں واقع ہے، ان خوبصورت ترین ممالک میں سے ایک ہے جہاں آپ ممکنہ طور پر جا سکتے ہیں۔ یہ اپنے شاندار مناظر اور فن تعمیر کے لیے مشہور ہے، لیکن یہ اپنی خوبصورت متعدل صنف کے لیے بھی مشہور ہے۔ تھائی خواتین، یہ کہنا محفوظ ہے، جب صحت مند اور پرکشش ہونے کی بات آتی ہے تو بار کو بہت اونچا رکھیں۔ تھائی خواتین کی خصوصیات کیا ہیں؟ شروع کرنے کے لیے وہ واقعی اچھے اور پرجوش ہیں۔ ان سب کے ساتھ وہ مثبت توانائی اور مہربانی کے اخراج کی صلاحیت کے ساتھ پیدا ہوتے ہیں۔ وہ بہترین گھریلو خواتین اور ماں بھی بناتے ہیں۔ ان میں وہ تمام مطلوبہ نسوانی خصوصیات ہیں جن کی مرد قدر کرتے ہیں: صبر، مہربانی، حساسیت، ہمدردی اور عاجزی۔ یہ تمام خوبیاں ہیں۔
اس کے ساتھ ہی وہ ایسے مرد چاہتے ہیں جو تمام مردانہ صفات کا مظاہرہ کرے۔ اسی کے ساتھ ہی ویڈیو ہوئی ختم۔ کیسی لگی آپ کو آج کی انٹرسٹنگ ویڈیو؟ کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں۔ ویڈیو اچھی لگے تو لائک ضرور کریں۔ ایسی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل انفو گھر کو سبسکرائب کر دیں۔ ایک متوسط پاکستانی ہونے کی وجہ سے اب پر یہ لازم بنتا ہے کہ ویڈیو کو لائک کریں، کیونکہ اس سے ہر یوٹیوبر کی حوصلہ افزائی ہوتی ہے۔ اب کی اطلاع میں لانا ضروری سمجھیں گے کہ مغربی ممالک میں ایک وہ اور ویڈیو دیکھنے کے بعد تھینکس کلپ کے ذریعے یوٹیوبر کو ڈالر ادا کرتے ہیں۔ یقیناً اپنے چینل کو سبسکرائب کر دیا ہوگا۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت چاہوں گی۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔